بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے دوستو, میرا نام ہے عبدالخالق. سب سے پہلے آپ کو خوش آمدید. اب بڑھتے ہیں آج کے ٹیلینور کے کوشچن کی جانب. دوستو, پہلا سوال یہ ہے کہ دا ورلڈ لارجسٹ مین میڈ فوریسٹ لوکیٹڈ ان پاکستان از کالڈ. ہاتھ سے لگایا گیا دنیا کا سب سے بڑا جنگل پاکستان میں واقع ہے, اس کا نام بتائیں. چھانگا مانگا, لال, سہانرا, زرگون, زیارت. تو اس سوال کا آنسر ہے چھانگا مانگا. دوسرا سوال ہے, دس پاکستانی قوال از نون ایز دا لیجنڈ. یہ جو پاکستانی قوال ہے, یہ ایک لیجنڈ ہے پاکستانی. راحت فتح علی خان, نصرت فتح علی خان, امجد صابری, عزیز میاں. تو نصرت فتح علی خان اس کا کریکٹ آنسر. آج کا تیسرا سوال ہے, دس ماؤنٹین لوکیٹڈ ان پاکستان. یہ جو پہاڑ ہے, یہ پاکستان میں واقع ہے, ٹھیک ہے جی. از دا ہائی سیکنڈ ہائیسٹ, دنیا کا دوسرا بلند ترین ہے ان دا ورلڈ. دنیا کا دوسرا بلند ترین پہاڑ ہے. چار آپشن دیے گئے ہیں, نانگا پربت, کے ٹو, ٹیرچ میر, براڈ پیک. تو اس کا جو آنسر ہے میرے دوست, وہ ہے کے ٹو, کیونکہ ماؤنٹ ایورسٹ دنیا کی سب سے بڑی چوٹی ہے. دوسرے نمبر پر کے ٹو ہے جو پاکستان میں واقع ہے. تو کریکٹ آنسر. چوتھا سوال ہے, از دا لارجسٹ ارتھ فیل ڈیم ان دا ورلڈ. یہ جو ڈیم, یہ دنیا کا سب سے بڑا, ٹھیک ہے جی, زمینی یعنی کہ سب سے بڑا ڈیم ہے. تربیلا ڈیم, منگلا ڈیم, راول ڈیم, کالا باغ ڈیم. تو پھر دوستو, تربیلا ڈیم یہ ہے, یہ دنیا کا سب سے بڑا ارتھ فیل ڈیم ہے جی. تو کریکٹ آنسر. آج کا پانچواں سوال ہے, دس ڈیزرٹ, یہ جو صحرا ہے, از دا اونلی, صرف یہی فرٹائل ڈیزرٹ ان دا ورلڈ. یہ جو صحرا ہے, یہ فرٹائل صحرا ہے دنیا کے اندر, صرف یہی. تھر پارکر, سہارا, تھال, چولستان. تو پیارے دوستو, اس سوال کا آنسر دینے سے پہلے میری آپ سے چھوٹی سی درخواست ہے, اگر آپ کو یہ ہماری چھوٹی سی محنت اچھی لگی ہو تو اس چینل کو لازمی سبسکرائب کیجیے گا. تو اس کا آنسر ہے تھر پارکر جی. تو کریکٹ آنسر. ہمیں 50 ایم بی مل چکے ہیں, آپ بھی سوالوں کے جواب دیجیے, آپ کے بھی 50 ایم بی ملیں گے.